Hello everyone, Assalamu alaikum. Myself Noor Amanullah and you all are watching The Voice of Politics. Viewers, आज पार्क व्यू सिटी और गो के दरमियान एक MOU साइन होने जा रहा है. आइए चलते हैं यहाँ मौजूद लोगों से जानते हैं कि ये MOU पाकिस्तानियों के लिए या पार्क व्यू सिटी विजिटर्स के लिए या रेजिडेंट्स के लिए कितना खुशाइंद साबित होगा. सैयद हसन जैदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो चीफ कमर्शियल ऑफिसर हैं गो के. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. सर हमें बताइए आज का जो MOU साइन हुआ है पार्क व्यू सिटी के और गो के दरमियान, ये किस तरह देख रहे हैं आप? सबसे पहले तो मैं गो के मुतालिक बताना चाहूँगा कि गो इस वक्त पाकिस्तान की सबसे तेज़ उभरती हुई कंपनी है. इस वक्त हमारे 1250 रिटेल आउटलेट्स हो चुके हैं और हम चाहते हैं कि हम अपनी रीच को पाकिस्तान के तमाम एरियाज़ में लेके जाएं. इस सिलसिले में पार्क व्यू जो कि बड़ा मोतबर नाम है रियल स्टेट का, उससे हमारा आज MOU साइन हुआ है और हम यहाँ पे एक स्टेट ऑफ द आर्ट रिटेल आउटलेट बनाएंगे जहाँ पे नॉर्मल पेट्रोल डीज़ल के अलावा हम नॉन फ्यूल फैसिलिटीज़ भी कस्टमर्स के लिए प्रोवाइड करेंगे. और इंशाल्लाह वो पंप इस तरह का होगा जिससे ना सिर्फ यहाँ के रहने वाले मुस्तफ़ीद होंगे बल्कि जो इस सोसाइटी से बाहर के भी करीब के लोग हैं वो भी आके इससे मुस्तफ़ीद होंगे. सर हमें बताइए कि ये जो गो के हवाले से आपने एलैबोरेट किया, हमें बताइए कि ये सारा MOU ये आम लोगों के लिए भी कितना बेनिफिशियल साबित होगा. ये तो विजिटर्स के हवाले से देखें, जो आम लोग हैं इस वक्त अगर वो पार्क व्यू सोसाइटी में रह रहे हैं तो उन्हें यहाँ से बाहर मुल्तान रोड जाना पड़ता है और उन्हें जो पेट्रोल या डीज़ल वो ख़रीदते हैं उन्हें उसकी क्वालिटी का आइडिया नहीं होता, उसकी 100% गारंटी नहीं होती. यहाँ पे खुश नसीबी ये है कि जो पंप हम ले रहे हैं वो कंपनी ख़ुद ऑपरेट करेगी और यहाँ पे जो गो का इरादा है कि हम एक अरामको ब्रांडेड स्टेशन लगाएंगे जो कि कंपनी ख़ुद ऑपरेट करेगी ताकि जो यहाँ के आम लोग हैं वो बग़ैर किसी तरद्दुद के उन्हें 100% उसकी क्वालिटी क्वांटिटी पे यकीन होगा. तो यहाँ के लोगों के लिए इसका बहुत फ़ायदा होगा इंशाल्लाह. सर वाई पार्क व्यू सिटी? पार्क व्यू सिटी ही क्यों? देखिए, इस वक्त पार्क व्यू सोसाइटी में जिस तरह की डेवलपमेंट हो रही है और जिस तरह से यहाँ पे इस वक्त आबादी आ चुकी हुई, अगर 7000 घर बन चुके हैं तो यहाँ पे एक नेचुरल रिक्वायरमेंट बनती है कि एक रिटेल आउटलेट यहाँ पे लगाया जाए. और प्लस जो हमने फ्यूचर प्लान्स यहाँ पे देखे हैं, जो यहाँ पे फाउंटेन एवेन्यूज़ वगैरह बन रहे हैं, उसकी वजह से ऑटोमेटिकली जो इंटरनेशनल ब्रांड्स हैं वो यहाँ पे आएंगे और गो हमेशा इस मामले में आगे रहता है और इसीलिए गो ने सबसे पहले अपनी यहाँ पे आउटलेट जो है वो बनाने का फ़ैसला किया है. गो के साथ हमें कोई और खुश आइंद ब्रांड भी आता हुआ नज़र आ रहा है? देखें, गो जो है वो एक, जिस तरह मैंने बताया कि एक सबसे फास्टेस्ट ग्रोइंग ऑयल मार्केटिंग कंपनी है. हमारी डिफरेंट फूड चेन्स के साथ भी हमारे MOU साइन हो चुके हैं जिनमें से एक नाम अलबैक का भी है. तो जब फ्यूचर में जब चीज़ें मटीरियलाइज होती हैं तो हम इंशाल्लाह यहाँ पे अपने ये जो फूड चेन है उसको भी लाने के इरादा रखते हैं. और अरामको जो है वो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि यहाँ पे जो हमारा अभी तक प्लान है वो एक अरामको ब्रांडेड रिटेल आउटलेट का है. शराज सरवर साहब हमारे साथ मौजूद हैं जो कि हेड ऑफ नेटवर्क प्लानिंग एंड डेवलपमेंट गो से हैं. सर हमें आज के MOU के बारे में बताइए जो पार्क व्यू सिटी और गो के दरमियान हुआ है, गैस एंड ऑयल पाकिस्तान लिमिटेड. ये किस तरह से पार्क व्यू रेजिडेंट्स के लिए बेनिफिशियल साबित होगा? Gas and Oil Pakistan Limited is working with 1250 retail outlets in Pakistan. तो स्पेशली जो गैस एंड ऑयल पाकिस्तान यहाँ पे कंपनी ऑपरेटेड आउटलेट को डेवलप करेगी विद द नेम ऑफ अरामको ब्रांडेड आउटलेट. तो उसमें जो कस्टमर होगा उसको क्वांटिटी, क्वालिटी और सर्विस स्टैंडर्ड्स वो वाला मिलेगा जो आपको यहाँ पे पार्क व्यू के अंदर अभी अवेलेबल नहीं है. और जितने भी कम्यूटर्स होंगे वो इससे मुस्तफ़ीद हो सकेंगे. सर हमें बताइए गो के साथ साथ हमें और कौन से ब्रांड्स यहाँ पर आते हुए नज़र आ रहे हैं? देखिए, वी आर ऑलरेडी वर्किंग ऑन नॉन फ्यूल रेवेन्यू, स्पेशली चूँकि अब हम एक रेगुलेटेड मार्केट में हैं तो हमें भी बीइंग अ कंपनी ग्रो करने के लिए नॉन फ्यूल रेवेन्यू जो है वो जनरेट करना है. तो डेफिनेटली वी आर वर्किंग विद द ब्रांड्स. तो डेफिनेटली वी विल कम अप विद द सॉल्यूशंस ऑफ डिफरेंट ब्रांड्स. वाई पार्क व्यू सिटी?
Parkview City is currently is the biggest society of Lahore with approximately 30,000 land value. So we will try our level best کہ ہم اس میں سے میکسیمم کمیوٹرز کو اپنے پمپ کے اوپر انگیج کریں اور اپنے بزنس کو بڑھائیں. اور پارک ویو سٹی ڈیفینیٹلی ایک بڑی سوسائٹی ہے تو ہمیں ایک ایڈوانٹیج ضرور رہے گا. ہمارے ساتھ خواجہ مبشر صاحب موجود ہیں جو کہ جی ایم برانڈز اینڈ فرینچائز ڈیولپمنٹ ہے پارک ویو سٹی لاہور سے. مبشر صاحب ہمیں بتائیے کہ یہ آج کا جو ایم او یو سائن ہوا ہے یہ پارک ویو سٹی کے ریزیڈنٹس کے لیے کتنا خوش آئند ثابت ہوگا؟ جی سب سے پہلے بہت بہت شکریہ آپ کا, اور میں سب سے پہلے شکر گزار ہوں گو رامکو کا کہ انہوں نے ہمارے ساتھ ایم او یو کیا ہے. ہمارا جو ویژن ہے ہمارے باس کی طرف سے علیم خان صاحب کی طرف سے کہ ہم نے برانڈس کو ویلکم کرنا ہے, تو یہ سب سے پہلی ہماری کڑی ہے اور سب سے پہلا دروازہ ہے جو ہم نے کھولا ہے. اور ہم گو رامکو کے بہت زیادہ مشکور ہیں کہ انہوں نے ہمارا ساتھ دیا, ہمارے پرپوزل پہ جو ہے نا یس کیا اور ہمارے ساتھ ایم او یو سائن کیا. تو یہ الحمدللہ پارک ویو کے لیے ایک بہت بڑی خوش نصیبی ہے یہاں کے ریزیڈنٹس کے لیے کہ ایک اسٹیٹ آف دا آرٹ پیٹرولیم کی جو ایک فرم ہے جو ورلڈ بگیسٹ فرم ہے وہ یہاں آ رہی ہے, جن کا پیٹرول جن کی کوالٹی جو ہے نا وہ ان میچڈ ہے, اور یہاں پہ وہ ان کو یہاں پہ جو ہے نا وہ دستیاب ہوگی. بالکل, اس پروسیس کو کچھ ٹائم بھی درکار ہوگا. کتنے ٹائم میں پارک ویو ریزیڈنٹس کے لیے یا آؤٹ سائڈر وزٹرز کے لیے یہاں پر پراپر ہمیں گو کا پیٹرول پمپ دیکھنے کو ملے گا؟ جی گو رامکو الحمدللہ ان شاء اللہ تعالیٰ ہماری امید ہے کہ 7 سے 8 مہینوں کے اندر ہماری کوشش ہے کہ ہم اپنے جو ریزیڈنٹس ہیں اور جو سراؤنڈنگز ہیں ان کو ہم یہ پمپ کی سہولت جو ہے نا پرووائڈ کر دیں. اور ان شاء اللہ تعالیٰ فیوچر میں ہم پارک ویو اسلام آباد کے لیے بھی جو ہے نا وہ اپنا ایم او یو سائن کرنے کی تیاری کر رہے ہیں, اور اللہ خیر رکھے وہاں پہ بھی ہم اس کو جو ہے نا انیگوریٹ کروائیں گے. گو ارامکو کے ساتھ ساتھ پارک ویو سٹی میں اور کون سے برانڈز آنے والے ہیں؟ جی ہاں, یہ بڑا اچھا کویشچن ہے. اب الحمدللہ آپ آج بھی ہماری جس محفل میں وہ کچھ برانڈز اب آئے ہوئے ہیں جن کو ہم نے مدعو کیا تھا جو ہمارے ساتھ نیکسٹ جو ہے نا وہ ایم او یوز کریں گے. ان میں باٹا شوز سروس شوز والے ہیں, اس میں جو ہے اپنا امتیاز اسٹور والے ہیں, بندو خان ریسٹورنٹ والے ہیں, ہائر کے اسٹورز والے ہیں. اس کے علاوہ ہم اس کے ساتھ ساتھ کے ایف سی کو بھی جو ہے نا ہم اپروچ کر رہے ہیں, میک ڈونلڈس کو بھی اپروچ کر رہے ہیں, اور ٹم ہارٹن کو بھی اپروچ کر رہے ہیں, اور اسی طرح اپیرلز میں بھی کر رہے ہیں. آہستہ آہستہ ہم برانڈس کو یہاں دروازہ کھول رہے ہیں اور ان کو بلا رہے ہیں کہ وہ یہاں آئیں اور سوسائٹی کے اندر اپنا رول پلے کریں, کیونکہ یہ سوسائٹی جو ہے یہ اٹ سیلف جو ہے وہ 8 سے 10 ہزار گھر اس وقت یہاں ایگزسٹ کرتے ہیں اور 50 سے 60 ہزار یہاں لوگ رہ رہے ہیں, تو ان کی جو فزیبلٹی ہے وہ کمپلیٹ ہوتی ہے. اور فیوچر کی جو اس کی ماشاءاللہ کیپیسٹی ہے وہ 25 سے 30 ہزار گھروں کی, بلکہ اس سے بھی زیادہ ہے, جو کہ 2.5 سے 3 لاکھ جو ہے نا نفوس پر آبادی پھیل جائے گی 5 سے 6 سالوں میں. تو یہ برانڈس کے لیے تو بہت ہی زبردست ہیون ہے فار دیئر بزنس اور اٹریکٹیو مارکیٹ ہے. تو میں سب کو سارے اسی انٹرویو کے توسط سے میں سب کو یہاں پہ ویلکم کروں گا کہ وہ یہاں پہ آئیں اور ہم سے رابطہ کریں, اور ہم جو ان کے لیے کر سکیں گے ہم ضرور کریں گے, ہر لحاظ سے ان کا ساتھ دیں گے انشاءاللہ. ہمیں بتائیے, ہر پیٹرول پمپ پر ایک ٹک شاپ ہوتی ہے, گو کا پیٹرول پمپ جو پارک ویو سٹی میں بننے جا رہا ہے, اس کی ٹک شاپ پر کون سا برانڈ آئے گا؟ جی ماشاءاللہ اب ان کا اپنا ماشاءاللہ ہے, گو کا اپنا ہی ہوتا ہے, اور ان کی پوری جو ہے نا وہ ایسیسریز جتنی بھی ہوتی ہیں وہ ساتھ آتی ہیں, اور آپ دیکھیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ فیوچر میں. تو ایک ریلیٹڈ برانڈ ہے البیک, وہ بھی ان شاء اللہ تعالیٰ اس کا, لیکن ابھی اب ہم سب گو اور ہم گو کو ویلکم کریں گے, اب پھر فیوچر میں اس کو بھی ہم ویلکم کریں گے. منہاس ایسوسی ایٹ سے علی زیغم ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر, آج کا جو ایم او یو سائن ہوا ہے پارک ویو سٹی کو کن کامیابیوں کی بلندیوں پر جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں اس ایم او یو کے بعد؟ یہ لاہور کا ایک واحد پروجیکٹ ہے جس کے اندر اس کی اپروچ, اس کی سارا کچھ انشاءاللہ مزید ترقی پائے گا یہاں سے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ پیٹرول پمپ پارک ویو سٹی کے وزٹرز کے لیے اور ریزیڈنٹس کے لیے کافی بینیفیشل ثابت ہوگا؟ جی یہ بہت زیادہ بینیفیشیل ہے, اور جون سی یہ پیٹرول پمپ جون سا ہے ایک بیسک نیسیسٹی ہوتی ہے ہر سوسائٹی کے لیے, یہ ایک ضروری چیز ہے جو آج ماشاءاللہ پارک ویو کے اندر ہم لوگوں نے یہ اس کا ایگریمنٹ کروایا. سو وی آر لوکنگ فارورڈ کہ ہم اس طرح کے مزید ایگریمنٹس ڈفرینٹ سوسائٹیز میں اور پارک ویو کے اندر بھی ہم ڈفرینٹ برانڈس کو مزید لے کے آئیں. کوشش یہی ہے کہ ہم پارک ویو سٹی کو ڈفرینٹ برانڈس کا ہب بنائیں. یہاں پہ انشاءاللہ ود ان فیو ڈیز آپ مزید برانڈس کو یہاں پہ پاپ اپ کرتا انشاءاللہ دیکھیں گے.
جی ویورز، یہاں موجود لوگوں سے ہم نے بات کی اور سبھی کا یہی کہنا ہے کہ پارک ویو سٹی آنے والے دنوں میں کامیابیوں کی بلندیوں پر پہنچنے والی ہے. اسی کے ساتھ اپنی ہوسٹ نور امان اللہ کو دیجیے اجازت. دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ.